آرام کو لاکھوں سلام بھی ہم پیش کرتے ہیں وہ ہر دن صبح و شام تاریخ الفے کے عرش اللہ کے لیے ان کا وقف ہے وہ تاریخ الفے کے عرش اللہ کے نعرے الفے کے عرش اللہ کے نعرے میں وہ ہر وقت مست رہتے ہیں اور بہت ختم نبوت زندہ باد میں یہاں پر یہ ضروری کہنا سمجھتا ہوں کہ تاکہ کارکنوں کے دل ٹوٹے نہیں کارکنوں کے دل تھوڑی سی بات پر دوسرے لوگوں کی وجہ سے نہیں ٹوٹتے اپنے لوگوں کی وجہ سے زخمی ہو جاتے ہیں سو ضروری ہے کہ انسان ہے انسان کے ساتھ سو مجبوریاں بھی ہوتی ہیں کوئی شرعی مجبوری بھی ہوتی ہے کہ کہیں امیر قبلہ امیر المجاہدین دامت برکات من عالی نے تہم دیا ہو تو نہ پہنچ سکے ہو تو وہ ان کی ایک شرعی مجبوری بھی ہو سکتی ہے اس کا بھی خیال رکھا کریں خواہ مخواہ یہ اپنے لوگ یہ افواہیں پھیلا کر ہمارے کارکنوں کو پریشانیاں نہ کیا کرے امیر المجاہدین جب بھی جائیں کسی کو ہاں کہتے ہیں وہاں پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں ہم ایسے نہیں کہتے کہ امیر المجاہدین آ رہے ہیں بابا جی نے خود ہمیں حکم فرمایا تھا کہ میں نے تعزیت کے لیے آنا ہے یہ ان کی مہربانی ہے یہاں تشریف لائے میں دل کی گہرائیوں سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں یہ انہوں نے کرم نوازی ہے یہاں تشریف لائے لیکن ہم یہ افواہوں سے کام لے لیا کریں یقین رکھا کریں اللہ ہمیں یقین کامل عطا فرمائے میں بلا تاخیر امیر المجاہدین کشتر اشک مصطفیٰ نائب امام محترم استاد العلماء شیخ الحدیث ابن تفسیر مناظرہ اہل سنت امیر المجاہدین حضرت علامہ الحافظ خادم حسین رضوی دامت برکات ملاریہ سے مؤدبانہ عرض گزار ہوں کہ اپنا نورانی وجدانی ایمان افروز کتاب باثواب شروع فرمائے اور ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرمائے آپ حضرات اپنے ذوق و سکون دیجیے میرے نعرے کا جواب دیجیے جس شان کے ساتھ استقبال کرنا چاہیے اسی کے ساتھ ذرا دونوں ہاتھ کھڑے کر کے امیر المجاہدین کے استقبال کیجیے نعرہ تکبیر نعرہ رسال لبیک لبیک باب اسی وقار کی وقار قبلہ امیر المجاہدین دامت برکات ملانی کا جہاں جب خطاب ختم ہوگا تو اس وقت ختم شریف پڑھا جائے گا قاری سعید صاحب ختم شریف پڑھیں گے اس کے بعد لنگر شریف آپ کو یہاں بیٹھے مل جائے گا آپ نے نظم و ضبط کا مظاہرہ کرنا ہے لنگر شریف ضرور تناول فرما کے دعا کر کے پھر نماز زور اپنے وقت پہ ادا کریں گے انشاءاللہ نماز زور ادا کی جائے گی تمام آباد لنگر شریف ضرور لے کر جائیں گے Oh!